سرکار غوث اعظم علیہ رحمت اللہ الاکرم کے والد ماجد کا نام، کنیت اور لقب بتائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام پیارے باپا جان ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے باپا جان، محمد سلیمان عطاری ضیاءکوٹ سے، آپ کے سوال کا جواب ابو صالح موسیٰ جنگی دوست۔ جواب درست ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔